नबी अलैहिस्सलाम ने कहा है कि हकम बिन अबिल आस और इसकी नस्ल से जो भी पैदा होगा वो सब लानती हैं, सब मलून हैं। जी बयान करते हैं। और इसको यानी कि आजकल बड़ी यानी कि जोश खरोश से लोग बयान करते हैं जो बनी उमैया के दुश्मन हैं, जो सहाबा किराम के दुश्मन हैं, जबकि ये रिवायत भी साबित है। ये लोग जो है ना ये हालांकि इनके यहाँ सही सनद के साथ अब्दुल्लाह इब्न ज़ुबैर से कई रिवायात इनकी कुतुब में मौजूद है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मरवान को और मरवान के बेटों पर लानत किया है। आप अलैहिस्सलाम ने हकम बिन अबिल आस को मदीना से निकाल दिया था, ये रिवायत कतन साबित नहीं है और कोई ऐसी सनद नहीं है जिसको ऊपर एतमाद किया जा सके और जिसकी बुनियाद पर ये बात कही जाए कि आप अलैहिस्सलाम ने हकम को मदीना से निकाल दिया। ये साबित है कि हकम ने अल्लाह के रसूल की कोई नकल उतारी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जा रहे थे तो पीछे से वो आके वो नकल उतार रहा था, अपने शक्ल जो है चिकनी का शक्ल बना रहा था। तो एक दफा पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा उसको अचानक ये शक्ल बना, तो पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा इसी तरह रहे। तो फिर आखिर जिंदगी तक ये पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजूदात में से है, आखिर जिंदगी तक उसका चेहरा उसके अंदाज जो है बिल्कुल वो क्या बनाता है, चिकनी का। इसका वालिद जो है नबी इस्लाम की नकलें उतारा करता था, उसे मदीना बदर किया गया। अल मौजमुल कबीर तबरानी के अंदर हदीस मौजूद है। इसके ऊपर उसके बाप के ऊपर नबी इस्लाम ने लानत फरमाई। अहले सुन्नत वल जमात कहलवान वाले अपने आप को मुफ्ती हनीफ रशीद साहब, इंजीनियर साहब और दीगर बहुत से अहले सुन्नत वल जमात के जो उलमा हैं, अहले तशरीह मकातब फ़िक्र के जो उलमा हैं, उनका इस बात के ऊपर इत्तफाक है। अहले सुन्नत वल जमात की जो मुस्तनद किताबें हैं, बुखारी शरीफ, सही मुस्लिम, सियासत की किताबों में से मरवान बिन हाकम के हवाले से जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानत की है, उसके ऊपर तमाम उम्मत मुस्लिमा जो है उसका इजमा है। लेकिन कुछ ऐसे नासबी उलमा उम्मत मुस्लिमा के अंदर मौजूद हैं जो यजीद की वकालत करते हैं, इसके अलावा मरवान बिन हाकम की भी वकालत करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मरवान के ऊपर लानत की। इसके अलावा मरवान बिन हाकम जो था नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजाक भी बनाता रहा। और इसके अलावा दोस्तों नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको मरवान बिन हाकम को निकाल भी दिया था, यानी इसकी हरकतों की वजह से। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद बहुत से लोगों ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ को कहा कि इसको दोबारा जो वापस बुलाया जाए, लेकिन हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने कहा कि नहीं, मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमान की मुखालफत नहीं कर सकता। जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस बंदे को निकाला तो मैं कैसे उसको वापस ला सकता हूँ। इसी तरह हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला के दौर में भी इस तरह हुआ, तो उन्होंने भी यही कहा कि मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमान की मुखालफत नहीं कर सकता। लेकिन हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान जो थे, उनके दौर खिलाफत के अंदर उन्होंने मरवान बिन हाकम को वापस बुलाया और अपनी बेटी का रिश्ता जो है उसको दिया। तो ये तो तफसीली गुफ्तगू है, इसकी वजह से ही हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान की शहादत भी हुई। तो बात करने का दोस्तों मकसद ये है कि कुछ नासबी उलमा ऐसे हैं अपने आप को अहले सुन्नत वल जमात कहलवाने वाले, जो इस मरवान बिन हाकम लानती का दिफा करते हैं और ये कहते हैं कि देखें जी, इमाम बुखारी जो है मरवान बिन हाकम से इमाम बुखारी ने हदीसें रवायत की हैं, देखें जी उसका बहुत ज़्यादा मर्तबा है। दोस्तों इसके ऊपर भी बहुत से मुहद्दिसीन कराम जो हैं उन्होंने ये कहा इमाम बुखारी जो है उनसे भी इत्तेहादी गलती हो सकती है, जिस तरह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साहब हज़रत मुआविया जो थे उनसे गलती हो सकती है। तो ये तो मुहद्दिस हैं, उनके बाद आने वाले, इनसे गलती क्या नहीं हो सकती। लिहाजा इस बात की कोई भी प्ली ना ले कि उनसे रवायतें ली जाती हैं मरवान बिन हाकम से, तो लिहाजा वो बहुत मुत्तकी है, परहेज़गार है, ऐसी बात बिल्कुल नहीं। तो इस वाले से वीडियो देखें, उसके बाद उसूल याद आ गया जो इमाम इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह ने बयान किया अपनी किताब अल-मनार अल-मुनीफ में। उसमें कहते हैं जितनी भी रिवायात बनी उमैया की मुज़म्मत में बयान की जाती हैं, जितनी भी अहादीस बनी उमैया की बुराई में मुज़म्मत में बयान की जाती हैं, वो सब की सब झूठी हैं, उनमें से कोई भी नबी अलैहिस्सलाम से साबित नहीं है। सही, इस उसूल को ध्यान में रखना चाहिए। दूसरे नंबर पे ये कहना कि आप अलैहिस्सलाम ने हकम बिन अबिल आस को मदीना से निकाल दिया था, ये रवायत कतन साबित नहीं है और कोई ऐसी सनद नहीं है जिसको ऊपर एतमाद किया जा सके और जिसकी बुनियाद पर ये बात कही जाए कि आप अलैहिस्सलाम ने हकम को मदीना से निकाल दिया था। और उससे पहले हकम मुसलमान कब हुए हैं? जब मक्का फतह हुआ है। और जो सहाबा के नाम उस मौका पे मुसलमान हुए जब मक्का फतह हुआ, उन्होंने मक्का से मदीना की जानब हिजरत नहीं की, क्योंकि हिजरत का वक्त खत्म हो चुका था, वो मक्का में ही रहज पजीर रहे। तो जब हकम मक्का से मदीना आए नहीं तो अल्लाह के रसूल ने निकाला कब होगा? जबरदस्त, वो मक्का में ही रहते रहे, मदीना में आए नहीं। तो ना ये साबित है कि हकम ने अल्लाह के रसूल की कोई नकल उतारी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ना ये साबित है कि आपके रात दुश्मनों को दिए, और ना ये साबित है कि मक्का से मदीना मुंतकिल हुए हों, और ना ये साबित है कि आपने उनको जलावतन किया। सही, ये जलावतन करना साबित ही नहीं है, साबित ही नहीं है। तो ये सब बातें गलत हैं। तो मरवान को मलऊन करार दिया है, तो ये मेरा करार देना नहीं है, खुद सियाह के अंदर रिवायत मौजूद है। उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका ने इसको लानती करार दिया है और जुबान रसूल की तरफ निस्बत की है कि हुजूर ने इस पर लानत भेजी कि जब ये अपने बाप की पोस्ट में था। अब हदीस रसूल आ गई, नस आ गई, जब अल्लाह का रसूल उसको लानती कह रहे हैं उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका, तो फिर ये कैसे माँ के बेटे हैं कि जो बाकी बातों में तो कहते हैं कि असली पुत्र आयशा सिद्दीका दे, तो यहाँ माँ की बात क्यों छोड़ दी और मरवान के साथ क्या रिश्ता है? मरवान नासबी था और इसकी आले बैत के साथ दुश्मनी के हवाले से मुहद्दिसीन किराम ने बबांगे दौल लिखा है कि आले बैत का दुश्मन था और मिंबरों पर बैठकर सही सनद के साथ रिवायतें मौजूद हैं कि आले बैत अतहार पर तबर्रे करता था और उन पर लानतें भेजता था। और इसी की वजह से कई सहाबा किराम जो है ना वो शहीद हुए, जिस तरह हज़रत हुजर बिन अदी और इसी तरह दीगर कई सहाबा जो इस मलऊन की खबासत की वजह से शहीद किए गए। इसी की खबासत की वजह से हज़रत सैयदना उस्मान गनी की शहादत का वाक़या आया और ये सारा अहले सुन्नत की किताबों में बड़ा वाज़ेह तौर पर बय्यन तौर पर मौजूद है। इसके दुश्मन आले बैत होने में, नासबी होने में, बुग़ज़ी होने में सहाबा किराम बिल्कुल जिसे कहते हैं ना कि वो मुतफिक थे। वालिद जो है नबी इस्लाम की नकलें उतारा करता था, उसे मदीना बदर किया गया। अल मौजमुल कबीर तबरानी के अंदर हदीस मौजूद है। तो हमने हदीस जो है वो पीडीएफ फॉर्म में इमेज की शक्ल में डिस्प्ले करवाई है, अरबी और उर्दू, चूंकि मुबल्लिगों ने उसका तर्जुमा कर दिया। और मरवान बिन हकम के बारे में सही बुखारी में 4827 मौजूद है, जो कुछ अल्फाज तो बुखारी में, बाकी हाफिज इब्न कसीर ने सूरतुल अहकाफ पारा नंबर 26 की जो पहली सूरत है उसकी आयत नंबर 17 के कॉन्टेक्स्ट में सारी हदीसें जमा की हैं। अल मौजमुल कबीर तबरानी से, अल मुस्तदरक लिल हाकिम से, सुनन नसाई कुबरा से, वो सारी की सारी रिवायतें जमा की हैं कि इसके ऊपर उसके बाप के ऊपर नबी इस्लाम ने लानत फरमाई थी। तो वो आप मेरे सर्च पेपर में भी सारी जमा हुई है।
اور اگر آپ نے وہابیوں کو دکھانا ہے، بریلویوں کو دکھانا ہے، دیوبندیوں، تو تینوں کے مشترکہ ابا جی حافظ ابن کثیر جو ابن تیمیہ کے شاگرد ہیں، 774 ہجری میں فوت ہوئے ہیں، انہوں نے تفسیر ابن کثیر لکھی ہے، اس میں آپ سورۃ الاحقاف پارہ نمبر 26 کی پہلی سورت، 26 نمبر پارہ کی پہلی سورت، اس کی آیت نمبر 17، اس کے کانٹیکس میں وہ ساری کی ساری روایتیں انہوں نے جمع کر دی ہیں۔ چلو میں اس کا سورت کا نمبر بھی بتا دیتا ہوں، بعض لوگ جو پرانے زمانے والوں کو تو 26 نمبر پارے کا پتہ ہے، نئے والے تو کہتے ہیں سورت کا نمبر بتائیں۔ سورت نمبر ہے 46، سورت نمبر 46 آیت نمبر 17 کے کانٹیکس میں حافظ ابن کثیر نے بخاری والا بھی اس کا طریق 4827 لیا، جب وہ خطبہ دے رہا تھا کہ حضرت معاویہ کو اللہ نے یہ سجایا امت کے وسیع تر مفاد میں اپنے بیٹے کو خلیفہ نامزد کرنا چاہتے ہیں، تو حضرت ابوبکر کے بیٹے عبدالرحمن بن ابی بکر کھڑے ہوئے اور بڑے سخت الفاظ انہوں نے کہے، تو باقیوں نے نقل کیا ہے کہ سیدھی طرح کہہ کہ تیرا امیر المومنین کیسے کس طرح کے طریقے پہ چل رہا ہے، ابوبکر عمر کے طریقے پہ نہیں چل رہا، ان کا گرفتار کر لو اسے۔ تو حضرت عائشہ کے حجرے میں چھپ گئے، تو حضرت عائشہ اندر تھی کیونکہ وہ بھائی تھے ان کے، وہ چلے گئے، تو باہر سے مروان نے غصہ نکالا کہ اے ابوبکر کے بیٹے تیرے بارے میں سورہ احقاف کی 17 نمبر آیت نازل ہوئی ہے، یہ کہتا ہے کہ جو تم مجھے کہتے ہو کہ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کیا جاؤں گا، تو یہ اگلے لوگوں کی کہانی ہے، تو تھا وہ کافر، نعوذ باللہ۔ تو اس پہ حضرت عائشہ کو غصہ آیا، انہوں نے کہا اس کو خاموش ہو، علی ابی بکر کے بارے میں صرف وہ آیات ہیں جو سورہ نور میں میری برات کے بارے میں نازل ہوئی ہیں، بخاری میں تو اتنے الفاظ ہیں، باقی کتابوں میں المستدرک الحاکم میں سنن صحیح کبریٰ کے اندر اور حافظ ابن کثیر نے وہ سارے طرق جمع کیے ہیں، ان میں آگے الفاظ ہیں۔ حضرت عائشہ نے کہا تیرے بارے میں رسول اللہ نے فرمایا تھا حکم پر اس کی اولاد پہ لعنت، اور تو اسی لعنت کا حصہ، تو اپنے باپ کی پشت میں تھا جب اللہ کے نبی نے تیرے پہ لعنت کی۔ یہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک بدعا دی تھی حکم پہ نالت اور اس کی اولاد پہ نالت، یہ بات صحیح ہے؟ صحیح بخاری میں ہے حکم پہ، جی حکم، لعن اللہ الحکم حکم پہ نالت، ہاں حکم پہ نالت اور اس کی اولاد پہ نالت، اور اس کو دربدر کیا تھا۔ جی بالکل۔ تو پھر حضرت عثمان نے پھر اپنی بیٹی کی شادی اسی نالتی سے کیوں کر دی؟ تو چچا تھا نا، عثمان کا سکا چچا تھا، عفان کا بھائی تھا۔ نہیں جب میں نے یہ سنا ہے اور میں نے پڑھا بھی تھا، میں نے شاید میں بھول رہا ہوں، لوگ جو ہے نا، وہ لوگ اسلام کے خاطر، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خاطر اپنے رشتہ دار کو وہ چھوڑتے ہیں، اپنے رشتہ داروں سے وہ دشمنی کرتے ہیں جو جن کے دل میں ایمان ہو، جن کے دل میں ایمان نہیں ہے وہ پیغمبر کو غلط سمجھیں گے، اپنے رشتہ دار کی وہ عزت کریں گے، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ جو عثمان کا جو چچا ہے، چچا عفان، وہ عفان کا بھائی حکم، یہ ماں باپ ان کے دونوں کے ایک ہیں، اور یہ دونوں بہت غلط آدمی تھے، عفان بھی اور حکم، اور بالکل خصوص حکم جو ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا پکا دشمن تھا، وہ ایسا دشمن تھا کہ بالکل بےہودہ قسم کا جو دشمن ہوتا ہے نا، جو مذاق اڑاتا ہے، ایسی شکلیں بناتا ہے، اس طرح جوکر آدمی تھا وہ۔ اور وہ ایک دفعہ وہ پھر مسلمان ہو گیا، مسلمان آنے کے بعد وہ مدینہ آ گیا، تو مدینہ میں جب آیا تھا تو وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نقل اتارتا تھا۔ تو ایک دفعہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے تھے، تو پیچھے سے وہ آ کے وہ نقل اتار رہا تھا، اپنے شکل جو ہے چھپکلی کا شکل بنا رہا تھا۔ تو ایک دفعہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا اس کو اچانک یہ شکل بنا، تو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اسی طرح رہے، تو پھر آخر زندگی تک یہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات میں سے آخر زندگی تک اس کا چہرہ، اس کے انداز جو ہے بالکل وہ کیا بناتا ہے، چھپکلی کا شکل نہیں بناتا، پھر صحیح نہیں ہوا تھا اب تک۔ پھر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بھگایا تھا مدینے سے، طائف کو بھیجا تھا، اور یہ کہانی اس کی بڑی لمبی ہے، کبھی اس پہ تقریر کریں گے، 2 گھنٹے مصادر دکھائیں گے۔ پھر عثمان نے جو ہے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات کے بعد اس نے بڑی تمنا کی تھی، سفارشیں کی تھی اس کی واپس لانے کے، ابوبکر کو، ابوبکر نے نہیں مانا، ابوبکر نے کہا کہ اس کو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو جلا وطن کیا، تو میں اس کو کیسے واپس لا سکتا ہوں۔ اور جب وہ ابوبکر چلا گیا، عمر کے زمانے میں بھی اس نے کئی دفعہ کوشش کی اپنے چچا کو واپس بلا دے، اس نے نہیں مانا۔ عمر نے بھی کہا کہ اس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جلا وطن کیا، تو میں کیسے کر سکتا ہوں، سیاسی لحاظ سے میری مصلحت میں نہیں ہے۔ تو پھر اس کے بعد جب اس کو خود حکومت ملی ہے، تو اس نے فوراً اپنے چچا کو لایا بھی ہے، اس کو عزت بھی دیا، اور صحابہ نے اس کی بڑی تنقید کی تھی، اس کو پرواہ، لیکن عثمان کو پرواہ نہیں تھا صحابہ کا۔ اور پھر اس کے بیٹے جو ہے مروان کو اس نے اپنا وزیر اعظم بنایا تھا، یعنی خلافت کے، عثمان کی خود بہت عمر رسیدہ تھا، بوڑھا آدمی تھا، اس کی جب وہ قتل ہوا عثمان کا، اس کا عمر 80 سے اوپر تھا، 90 کے قریب کی عمر تھی، تو کیوں وہ اتنا بوڑھا آدمی وہ حکومت تو چلا نہیں سکتا، تو سب بیت المال، لشکر وغیرہ سب کس کے ہاتھ میں تھا، اصل حکومت جو تھا نا، اصل حکومت مروان کے ہاتھ میں تھا، مروان سب کچھ کر رہا تھا۔ تو اس کا بھتیجا، اس کا چچازاد بھائی تھا، اس سے اپنی بیٹی کی شادی بھی کرائی، حالانکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مروان کی جب پیدائش ہوئی تھی تو اس کو پیغمبر کے پاس لائے تھے، تو اس نے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے مروان کو اس وقت بھی لعنت کیا تھا، الوزغ ابن الوزغ، چپکلی اور چپکلی کا بیٹا، اس کو چپکلی کا بیٹا کہا تھا، اور اس کو لعنت کیا تھا، لعن اللہ مروان ومن حکم، وہ لعنت کیا تھا۔ اور یہ لوگ جو ہے نا، یہ حالانکہ ان کے پاس صحیح سند کے ساتھ عبداللہ ابن زبیر سے کئی روایات ان کی کتب میں موجود ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مروان کو اور مروان کے بیٹوں کو لعنت کیا، لیکن یہ جماعت مریم مروان ابن حکم، یہ بخاری میں اس کی روایات بہت ہے، اور پھر عثمان نے اس کی بڑی عزت کی، پورا حکومت اس کے ہاتھ میں تھا، اور وہ جو زیادتیاں کر رہا تھا مروان، اس لوگوں نے عثمان کو قتل بھی کیا نا، اسی لیے اس مروان کی وجہ سے کہ مروان جو کچھ کر رہا تھا، جتنے مثلا وہ بیت المال میں زیادتی ہوتی تھی، لوگوں پہ ظلم ہوتا تھا، لوگ شکایت کرتے تھے عثمان سے کہ مروان نے یہ کیا، مروان کی وہ سپورٹ کرتا تھا، مروان کے وہ عزل نہیں کیا، پھر وہ لوگوں نے یہی کیا کہ بھئی اگر آپ مروان کو عزل نہیں کرتے تو ہم آپ کو عزل کریں گے، اور اسی بات پہ عثمان کا قتل بھی ہوا۔ دوستوں، مروان بن حکم کے حوالے سے آپ نے ارتشی حضرات کے جو علماء کرام ہیں، اور اس کے علاوہ اہل سنت والجماعت کے اندر جو علماء کرام ہیں، ان کا اس بات کے اوپر متفقہ فیصلہ ہے کہ مروان بن حکم جو تھا اس کے اوپر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت کی ہے، اور جس کے اوپر آپ کو پتہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم لعنت کر دیں تو اس کے بعد جو ہے وہ بات ہی ختم ہو جاتی ہے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے سامنے ہونے کے باوجود پھر بھی کوئی بندہ مروان بن حکم کی تعریف کرتا ہے یا اس کا دفاع کرتا ہے، تو پھر اس کا علاج جو ہے وہ کسی کے پاس نہیں ہے، یعنی وہ سراسر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کی مخالفت کر رہا ہے۔ یہاں پر بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اہل سنت والجماعت کی جو علماء ہوں یا پھر اہل شیعہ مکاتب فکر کے علماء ہوں، جو بات حق کی ہے وہ حق کی کرنی چاہیے، امت مسلمہ کے سامنے حق رکھنا چاہیے، یعنی جس طرح سے صدیوں سے علماء کرام جو ہیں اہل سنت والجماعت کے اندر جو لوگ ہیں انہوں نے حق چھپایا امت مسلمہ سے،
اور صرف فرقہ پھیلائی اور صرف اپنے ہی پیچھے لگانے کی کوشش کی. کوئی بھی بندہ جو ہے وہ دوسرے مکاتب فکر کے علماء کو نہ سنے. اور اس کے علاوہ جو اہل تشیع حضرات ہیں ان کے اندر بھی ایسے لوگ موجود ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ نہیں اہل سنت والجماعت والے جو ہیں وہ بالکل بات غلط کرتے ہیں. لیکن الحمدللہ آج کل کے دور میں ایسے اچھے اسکالر موجود ہیں جو حق سے آشنا کرتے ہیں لوگوں کو اور کہتے ہیں کہ یہ حق جو ہے یہ اہل سنت والجماعت کی کتابوں کے اندر بھی ہے اور اس کے علاوہ اہل تشیع حضرات کی ہیں ان کی کتابوں کے اندر بھی یہ باتیں ہمیں ملتی ہیں. یعنی اس بات کے اوپر متفقہ فیصلہ ہے, اجماع امت ہے. بہت زیادہ ڈیپ تھنکنگ کرنے کی کوشش کی ہے اور حق تک پہنچنے کی کوشش کی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ اکثر انجینئر صاحب کے جو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم انجینئر صاحب کو سنتے تھے لیکن بعد میں وہ شیعہ ہو گئی. دوستوں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو اہل بیت کرام ہیں جو مولا علی علیہ السلام ہیں وہ حق کے اوپر ہیں اور جب لوگوں کو آشنا کیا جاتا ہے ان کے حوالے سے بتایا جاتا ہے. اہل سنت والجماعت والوں نے جو صدیوں سے دور رکھا امت مسلمہ کو, مولا علی علیہ السلام سے دور رکھا, اہل بیت کرام کی محبت سے آشنا نہیں کیا, جب ان کو پتہ لگتا ہے تو وہ کہتے ہیں یہ تو انہوں نے ہمیں بالکل غلط جو ہے وہ باتیں بتائی ہیں. تو اصل جو ہے وہ حق ہے وہ تو اہل تشیع حضرات کے ساتھ ہے. دوستوں, حق جو ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے ساتھ ہے, اللہ کے کلام کے ساتھ ہے اور مولا علی علیہ السلام کے ساتھ ہے. لیکن میں یہاں پر یہ کہنا چاہوں گا کہ آج کل کے دور میں کوئی بھی بندہ اگر یہ چاہتا ہے کہ میں حق چھپا لوں تو وہ نہیں چھپا سکتا, کیونکہ سوشل میڈیا کا دور ہے. دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ پر چل کر زندگی گزارنے کی توفیق دے. اللہ تعالیٰ ہمیں محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کرنے کی توفیق دے.